tenía quería en las manos ni con ti. ਮੈਂ ਕਿਦਰਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਅੱਛਾ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ Thank you.
ਸਰ ਕੀ ਹਾਲ ਖਰੀਦ ਬੜੇ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਵਾਹ ਮੈਂ ਫਿਰਦਾ ਫੁਰਦਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਦਤ ਹੀ ਲਾ ਮੈਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਯਾਰ ਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ
السلام علیکم ٹھیک ہے کارڈ جی ہے تے من دیو ہاں یار جس کو دے میں حاضر ہوں تواڈے کول اج کر اج ویری کمپلیکس سے دو مزنگ روڈ دے اس لیے کارڈ نہیں مل گئی ویسے وکیلاں کو لونا چاہیے جی تسی انہاں دے دفتر جانا ہے تے میں نے رابطہ کر کے میں تو لے چلا دو مزنگ روڈ ٹھیک ہے اج ویری کمپلیکس ٹھیک ہے میں حاضر ہوں شام کو کنے 5 بجے تک بیٹھنا 5 بجے تک ہاں صبح منڈے ٹو لگے مجھے منڈے ٹو سیٹرڈے سکس ڈیز ابھی ٹھیک ہے بالکل چترکار تو لے لینا اپنے ہاں یاد کی تاریخ زاہد سر نام صحیح دس چترکار آپ کل نہیں دو تین دن لگ جائیں پتا ہے تھی غائبانہ بھر چکے ہو کدیا ہو گیا چکر لو ہوں تو میرے کو نمبر کوئی نہیں بڑا تو میں کرا میں مشک ٹی وی اچھا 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 میں ضرور بھائی کدھر